السلام علیکم فرینڈس، یہ آپ شوق کریں، استاد سلیم صاحب کا شوق کریں آپ ماشاء اللہ سے، یہ جاوا پرندہ ہے، آواز آپ نے سن لی ہے اس کی، انتہائی مختصر اور بہت بھاری، پہلے میں آپ کو اس کا چہرہ کرا دوں، نوک دیکھیں ماشاء اللہ سے، کریز میں ہے، ہاتھ نہیں لگانے دے رہا آپ، بالکل وائٹ نوک ہے، خوبصورت آنکھ، بہترین اس کی خوبصورت کلگی مور، بہت مضبوط جانور ہے، ہائٹیڈ ہے، چوڑا ہے، ڈنڈے دیکھیں بالکل وائٹ اس کے، ڈنڈے اس کے گول ہیں، چورس نہیں ہے، اور کانٹے بڑے قریب ہیں انگوٹھے کے، اور خوبصورتی ماشاءاللہ سے دیکھیں، یہ کوئی تھائی اور شامو سے یہ ہائٹ میں کسی صورت کم نہیں ہے، خوبصورت پرندہ ہے، اور کریز کھا رہا ہے، اس کی ساری ٹیل اب آنے والی ہے، ٹیل اس کی تقریباً میں آپ کو دکھاؤں، یہ دیکھیں اس کی ساری ٹیل کریز میں ہے اور آ رہی ہے، یہ ساری کلیاں نئی نکل آئی ہیں اور بہت گھنی ٹیل نکلے گی، بالکل سبز ہوگی، اس میں وائٹ کلی نہیں ہے، اوپر سے یہ جاوا ہے خوبصورت گردن سے، اور ہائٹ کافی بہت مختصر آواز اور بہت بھاری روب والی آواز ہے اس کی، خوبصورت نوک ہے، چھوٹی سی مختصر، آپ یہ شوق دیکھیں، کمنٹ کریں اس کے بارے میں، استاد سلیم صاحب اس کے نے اسے پالا ہے اور یہ بالکل فٹ ہے، ہر صورت میں بالکل فٹ مرغا ہے، چھوڑیں اس کو تھوڑا سا، یہ دیکھیں آپ، یہ دیکھیں خوبصورت، کیونکہ یہ ڈربوں میں بند ہوتے ہیں، جیسے ہی ان کو باہر نکالا جائے تو یہ دیکھیں تیار ہے، چٹکیوں پہ آ رہا ہے، سبز چارہ کھانے لگتے ہیں، سبز چارہ ان کی کمزوری ہوتی ہے، فرینڈس کمنٹ کیجیے گا، تھینک یو، اللہ حافظ.